ہیلو اینڈ السلام علیکم. دس از می نبی نور خان اور ہم خاموش واٹر فال سے واپس آئے ہیں اور اب یہ ایک گاؤں آیا ہے بہت ہی خوبصورت لش گرین. وہاں سے ہم مڑے ہیں لیفٹ سائڈ پہ جو منٹھوکا واٹر فال ہے وہاں پہ جا رہے ہیں. تو آئی تھاٹ کہ آپ کو اس کا ٹریک دکھا دوں. بہت ہی خوبصورت ہے, ون آف مائی فیوریٹس. اور آپ دیکھ ہی رہے ہوں گے ارد گرد جو ہے ہرے بھرے کھیت ہیں اور پلانٹیشن کی ہوئی ہے ایسے جو یہاں کا ہے اسٹائل نارتھرن ایریاز کا, مطلب ایک لائن میں پلانٹیشن کرتے ہیں. اور پیپل آر ویری سمپل ہیئر اور ویری ہاسپیٹیبل. اور دس از می نبی نور خان, دس از نعیم عباس اور دس از ملک شعیب صاحب ایڈوکیٹ صاحب اور دس از علی بھائی enjoying his ride or we are all enjoying on this is the track. outstanding ہے outstanding. میں I cannot describe it in words. بہت ہی شاندار نیچر ایٹ اٹس بیسٹ. ابھی تھوڑی دیر میں آپ کو جو منٹھوکا واٹر فال ہے وہ دکھائی دے گی, اس کا آپ کو نظارہ کرواتے ہیں. تو فی الحال یہ آپ ٹریک انجوائے کریں. چاروں اور پہاڑ ہیں ہمارے اور بیچ میں سڑک ہے. ہم آئے تھے پہلی دفعہ یہاں پہ کوئی 4-5 سال پہلے منٹھوکا واٹر فال پہ. تو اس کے بعد اور جگہوں پہ ہم گھومتے پھرتے رہے, آوارہ گردی کرتے رہے. اب پھر چانس بنا ہے اس سائڈ پہ آنے کا, تو آئی تھاٹ کہ آپ کو اپنا جرنی جو ہے شیئر کر دوں آپ لوگوں کے ساتھ. تو آگے ہمارے جو دوست ہیں بھائی ہیں ان کی گاڑی جا رہی ہے اور ہم ان کو فالو کر رہے ہیں. This is the best گلگت بلتستان کین آفر یو. تو آپ کو مطلب آنا چاہیے یہاں پہ. آئی ووڈ ریکمینڈ. ٹھیک ہے, بہترین مہینے ہیں آپ کا مئی, جون, جولائی, اگست یہاں پہ وزٹ کے لیے آئیڈیل. مطلب یہاں پہ موسم ہوتا ہے اور زیادہ ٹھنڈ بھی نہیں ہوتی, بندہ انجوائے کرتا ہے ہلکی ہلکی میٹھی میٹھی سردی کو نا. اور تھوڑے بہت گرم کپڑے بھی ساتھ ضرور رکھیں کیونکہ ظاہر ہلی ایریا ہے تو ویدر کا کوئی وہ نہیں ہے اعتبار, کبھی بھی ہو سکتا ہے خراب. تو ہم آلموسٹ جب ہم آئے تھے فرسٹ ٹائم تو یہ کچا روڈ تھا, اب تو ماشاءاللہ مطلب پکا بنا پڑا ہے, میٹل روڈ بنا پڑا ہے. اور یہ میں آپ کو دکھاؤں تو یہ دیکھیں, اور واٹر فال کے قریب ہے اب ہم. لاسٹ ٹائم تو دیر لگی تھی کیونکہ کچا روڈ تھا, تو ابھی تو جناب ہم اسپیڈ جا رہے ہیں. ہاں جی, وہ سامنے آپ کو نظر آ رہی ہوگی, نظر آنا شروع ہو گئی ہے منٹھوکا واٹر فال. دس از اے پیس آف ہیون آن ارتھ, ریئلی دس از اے پیس آف ہیون. یا ریئلی. یہ نعیم عباس بھی کچھ آپ ڈرائیو کریں اور کچھ کمنٹ کر دیں. Yes, of course, this is really one of the best scenes in my life. Yes. And I think that we are just amidst nature and we are enjoying so much you can't imagine. Ali, he is coming with us for the first time in Malik Shoaib. Yes. They are also enjoying a lot. Yes. Thank you, Naeem bhai. So this is the scene, dear spectators, my dear Pakistaniyo. آپ لوگ دیکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے کتنا شاندار, کتنا خوبصورت بنایا ہے ہمارے ملک کو. تو اس کی قدر کریں جناب, اور ٹائم ٹو ٹائم جو ہے ریکریشن کے لیے ضرور چکر لگایا کریں. اس سے جو ہے آپ کو ایک قسم کی جو انسپریشن ہے وہ ملتی ہے. اس سے آپ میڈیٹیشن کر سکتے ہیں. اتنا سودنگ اور اتنا جو ہے وہ اچھا بامنگ جو ہے اس کا ہے ایفیکٹ نا ہم پہ. آپ مطلب ہم بیان نہیں کر سکتے, مطلب آپ یہاں کے بس فیل کر سکتے ہیں انوائرمنٹ کو, ہم نہیں بیان کر سکتے اس کو. یہ منٹھوکا واٹر فال کے بالکل قریب ہے اور میں آپ کو اس کی ایکسکلوسیولی فوٹیج فرسٹ سین آف منٹھوکا واٹر فال دکھانے لگا ہوں جناب. یہ دیکھیں, دس از منٹھوکا واٹر فال. نیچرل واٹر فال ہے اور اوپر آ رہی ہے کہیں سے, اور پورا سال ہی چلتی ہے, فریز ہو جاتی ہے ونٹر میں, لیکن ابھی تو اپنے جوبن پہ ہے یہ. سو میں انٹری پاس لے لوں, پھر انشاءاللہ بات کرتا ہوں آپ سے. تھینک یو.